الله وبركاته. میرا نام شیخ بشیر واحد ٹورس اینڈ ٹریولس کی طرف سے حج عمرہ کی سروسز سے حیدرآباد سے. ممبئی میں بھی ہمارا برانچ ہے سنتا کروز ایسٹ میں. الحمدللہ ابھی حیدرآباد سے بھی ہم عمرے کا گروپ سٹارٹ کر رہے ہیں, تو یہ سیزن کا پہلا گروپ انشاءاللہ 26 اکتوبر کا پہلا ڈپارچر ہے حاجیوں کا. اور انشاءاللہ آپ سب کی دعا اگر رہی تو انشاءاللہ ہم سروس جہاں تک پاسبلٹی ہے ہماری بغیر کسی تکلیف کے انشاءاللہ دینے کی پوری کوشش ہے. ابھی حال ہی میں 15 دن جو ہے نا سعودی عرب میں گزار کے آیا ہوں میں, اسپیشلی یہ حاجز کے لیے عمرے کا جو پریپریشن تھا وہ کرنے کے لیے گیا تھا, ریڈی کرنے کے لیے. جو مکہ میں 3-4 دن تھا اور مدینہ میں 3-4 دن تھا, ہوٹلس وغیرہ پرسنلی ویریفائی کر کے اور فوڈ وغیرہ کھانے کا جو انتظام ہوتا ہے حیدرآبادی کھانا اس حساب سے پورا ٹیسٹنگ وغیرہ کر کے یعنی کہ ریڈی کر کے آیا ہوں. الحمدللہ مکے میں بھی 300 سے 350 میٹر پہ ہوٹل لیے ہیں ہم, اور مدینہ میں بھی الحمدللہ گیٹ نمبر 7 کے پاس ہم ہوٹل لیے ہیں جو کہ 120 میٹر کے قریب میں ہی ہے. وہ ہوٹل بھی وہ لینے کا مقصد یہ تھا کہ گیٹ نمبر 7 کے پاس کے جو لیڈیز ہیں اور جو بزرگ لوگ ہوتے ہیں وہ لوگ کو زیارت کے لیے تکلیف نہیں ہونا. مسجد نبوی میں 7 نمبر گیٹ میں انٹری لیتے ہی لیفٹ پہ آپ کو لیڈیز کی انٹری ہے جو روزے مبارک کے لیے آپ زیارت کرنے کے لیے جاتے ہیں. تو خاص مقصد ہمارا یہی ہے کہ لیڈیز اور بزرگ لوگ جن کو تکلیف نہیں ہونا یعنی حاجیوں کے لیے اور زیارت کے لیے عمرے کے لیے کسی بھی چیز کے لیے. الحمدللہ کوشش تو ہماری یہی ہے, بس باقی دعا آپ سب لوگوں کی چاہیے. کہاں پر ہے آپ کی آفس حیدرآباد؟ یہ حیدرآباد میں میری آفس ہے بشیر بخ پہ, باب خان اسٹیٹ میں 12th فلور پہ ہے, ڈور نمبر 1207 ہے. کتنے برانچز ہیں آپ؟ یہ ہمارے جو نا ابھی تو بمبئی سے شروع ہوا. بمبئی سے دس نیوز از اسپانسرڈ بائی قلم گرلز جونیئر کالج, لڑکیوں کی تعلیم کا معیاری مرکز جہاں بہت ہی عمدہ ماحول میں تعلیم دی جاتی ہے. ہائیلی ٹرینڈ فیکلٹی کی زیر نگرانی سی ای سی, ایم ای سی, ایم پی سی, وائی پی سی کورسز چلائے جا رہے ہیں. مکمل انگریزی ماحول اور تعلیم کے علاوہ ایڈوکیشنل فیلڈ ٹرپس اور اویئرنیس پروگرامز, ٹرانسپورٹ فیسلٹی کی سہولت کے ساتھ مسلسل 4 سال سے لگاتار 100% کامیاب نتائج. داخلے جاری ہیں, آج ہی تشریف لائیے اپنے لڑکیوں کے روشن مستقبل کے لیے آپ کا اپنا ادارہ قلم گرلز جونیئر کالج. مزید تفصیلات کے لیے ڈی آر ڈی ایل روڈ بابا نگر اور تاربن روڈ نزد انس ماڈل ہائی اسکول.